ख्वाजा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पाक फौज ने भारत की जारियत का मुंह तोड़ जवाब दे दिया है, क्या कहेंगे आप? जी, हमने जो एक रेस्ट्रेंट हम अप्लाई कर रहे थे पिछले 4-5 रोज से, और स्टेक्स जो है विद एवरी पासिंग डे और एवरी पासिंग आवर, इंडिया जो है वो उसको जो बार जो थी उसकी हाई करता जा रहा था। तो एक टिपिंग पॉइंट आया कल रात जो है कि हमने जो तैयारी की हुई थी, फिर हमने वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी दे रहा है। इस वक्त जो है अल्लाह ताला आगे भी जो है हमारा हामी और नासर हो। तो हमने जवाब दिया है और कारी ज़रब लगाई है, ज़रब नहीं बल्कि बहुत सी ज़रब लगाई हैं। गुजरात से लेके पंजाब तक जो है सारे के सारे उनके जो एयरफील्ड्स हैं वो डिसेबल हो गए हैं, और उनके जितने भी डिपो थे या और जो स्टोर्स थे वो सारे के सारे, और डिसेबिलिटी जो हुई है उनकी साइबर जो उनकी एक एबिलिटी आप कह लें, वो बहुत बड़ा नुकसान उनका हुआ है, जिसके मुतल्लिक जो है वो बड़ी जो है वो उनको इस बात के ऊपर बड़ा तकब्बर और बड़ा गुरूर था। तो मेरा ख्याल है कि जी इस वक्त तो अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा जवाबी कार्रवाई जो है वो बड़ी इफेक्टिव है, और हमारी अफवाज जो है अल्लाह ताला उनका हामी और नासर हो, उन्होंने कमाल कर दिया है। जिस किस्म का जवाब दिया है, 4-5 रोज गुजरे हैं जिसमें हमें एक बार बार दबाव भी आ रहा था अपनी आवाम की तरफ से कि आप जवाब क्यों नहीं दे रहे, लेकिन रेस्ट्रेंट हमने अप्लाई करना था, और जो लोग हमें डिप्लोमेसी के जरिए जो है कह रहे थे कि ये मामला सेटल कर लें, हम बिल्कुल उनके साथ एग्री कर रहे थे। हमने बिल्कुल उनको कह दिया था कि जी हम सेटल कर लेते हैं, लेकिन कल रात तक जो है, यानी सऊदी अरेबिया के फॉरेन मिनिस्टर जो है वो मेरा 8 साढ़े 8 बजे तक निकले, उस वक्त तक जो है बात जो है अपनी कार्रवाई जारी रखी, आधी रात तक भी उनकी कार्रवाई जारी थी। तो ये हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं रह गई थी कि हम उनको जवाब दें, और जवाब इसकी तरह इस मुंह तोड़ जवाब दें, इस तरह का जवाब दें कि ताकि पिछले 3-4 दिन का जो कर्जा है ना वो अदा हो जाए, जो उन्होंने हमारे ऊपर जो है बार बार जो हमले कर रहे थे, और अल्लाह के फजल से वो अदा हो गया। को नया कर्जा चढ़ाने की कोशिश की, इंशाअल्लाह ताला वो भी पूरी तरह सेटल हो जाएगा। देखिए, मेरा ख्याल है मैं इस सारे कॉन्फ्लिक्ट में या मौजूदा सूरत हाल में जो इफेक्टिव रोल जो प्ले कर सकता है वो अमेरिका है, जो अभी तक डेफिनेटली इन टच जरूर थे। वो इंडिया से भी, हमारे साथ भी जो मैटर करते हैं इस खित्ते में, दूसरे ममालिक जो हैं उनसे भी वो इन टच थे। लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि अब एक इफेक्टिव डिप्लोमेसी जो है, जो इंटरनेशनल हमारे दोस्त हैं हमारे भी, और जिनका हिंदुस्तान के ऊपर भी बहुत असर है, उनका बड़ा इफेक्टिव जो है असर भी है, रिलेशनशिप भी हमसे भी ज्यादा उनके साथ है। तो वो उनसे बात करें कि भाई आपने 3-4 दिन से ये तमाशा लगाया हुआ था, तो वो जवाब तो आना ही था, तो अब जवाब आ गया है। लेकिन अगर खुदा न खास्ता हम अवॉइड करने की कोशिश करते रहे और फिर जो है मजबूर हुए आगे भी जो है हमारा हामी और नासर हो, तो हमने जवाब दिया है और कारी ज़रब लगाई है, ज़रब नहीं बल्कि बहुत सी ज़रब लगाई हैं। गुजरात से लेके पंजाब तक जो है सारे के सारे उनके जो एयरफील्ड्स हैं वो डिसेबल हो गए हैं, और उनके जितने भी डिपो थे या और जो स्टोर्स थे वो सारे के सारे, और डिसेबिलिटी जो हुई है उनकी साइबर जो उनकी एक एबिलिटी आप कह लें, वो बहुत बड़ा नुकसान उनका हुआ है, जिसके मुतल्लिक जो है वो बड़ी जो है वो उनको इस बात के ऊपर बड़ा तकब्बर और बड़ा गुरूर था। तो मेरा ख्याल है कि जी इस वक्त तो अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा जवाबी कार्रवाई जो है वो बड़ी इफेक्टिव है, और हमारी अफवाज जो है अल्लाह ताला उनका हामी और नासर हो, उन्होंने कमाल कर दिया है। जिस किस्म का जवाब दिया है, 4-5 रोज गुजरे हैं जिसमें हमें एक बार बार दबाव भी आ रहा था अपनी आवाम की तरफ से कि आप जवाब क्यों नहीं दे रहे,
لیکن ریسٹرینٹ ہم نے اپلائی کرنا تھا، اور جو لوگ ہمیں ڈپلومیسی کے ذریعے جو ہے کہہ رہے تھے کہ یہ معاملہ سیٹل کر لیں، ہم بالکل ان کے ساتھ ایگری کر رہے تھے، ہم نے بالکل ان کو کہہ دیا تھا کہ جی ہم سیٹل کر لیتے ہیں. لیکن کل رات تک جو ہے، یعنی سعودی عربیہ کے فارن منسٹر جو ہے وہ میرا 8 ساڑھے 8 بجے تک نکلے. اس وقت تک جو ہے بات جو ہے اپنی کارروائی جاری رکھتے تھا، آدھی رات تک بھی ان کی کارروائی جاری تھی. تو یہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں رہ گئی تھی کہ ہم ان کو جواب دیں، اور جواب اس منہ توڑ جواب دیں، اس طرح کا جواب دیں کہ تاکہ پچھلے 3-4 دن کا جو قرضہ ہے نا وہ ادا ہو جائے، جو انہوں نے ہمارے اوپر جو ہے بار بار جو حملے کر رہے تھے. اور اللہ کے فضل سے وہ ادا ہو گیا. کوئی نیا قرضہ چڑھانے کی کوشش کی، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی پوری طرح سیٹل ہو جائے گا. دیکھیں میرا خیال ہے میں اس سارے کانفلکٹ میں یا موجودہ صورتحال میں جو افیکٹو رول جو پلے کر سکتا ہے وہ امریکہ ہے، جو ابھی تک ڈیفینیٹلی ان ٹچ ضرور تھے. وہ انڈیا سے بھی، ہمارے ساتھ بھی جو میٹر کرتے ہیں اس خطے میں، دوسرے ممالک جو ہیں ان سے بھی وہ ان ٹچ تھے. لیکن میرا اپنا خیال ہے کہ اب ایک افیکٹو ڈپلومیسی جو ہے، جو انٹرنیشنل ہمارے دوست ہیں ہمارے بھی، اور جن کا ہندوستان کے اوپر بھی بہت اثر ہے، ان کا بڑا افیکٹو جو ہے اثر بھی ہے، ریلیشن شپ بھی ہم سے بھی زیادہ ان کے ساتھ ہے. تو وہ ان سے بات کریں کہ بھائی آپ نے 3-4 دن سے یہ تماشا لگایا ہوا تھا، تو وہ جواب تو آنا ہی تھا. تو اب جواب آ گیا ہے، لیکن اگر خدا نخواستہ ہم اوائڈ کرنے کی کوشش کرتے رہے اور پھر جو ہے مجبور ہوئے آگے بھی جو ہے ہمارا حامی و ناصر ہو، تو ہم نے جواب دیا ہے اور کاری ضرب لگائی ہے. ضرب نہیں بلکہ بہت سی ضرب لگائی ہیں. گجرات سے لے کے پنجاب تک جو ہے سارے کے سارے ان کے جو ایئر فیلڈز ہیں وہ ڈسیبل ہو گئے ہیں، اور ان کے جتنے بھی ڈپو تھے یا اور جو سٹورز تھے وہ سارے کے سارے، اور ڈسیبلٹی جو ہوئی ہے ان کی سائبر جو ان کی ایک ایبلٹی آپ کہہ لیں، وہ بہت بڑا نقصان ان کا ہوا ہے، جس کے متعلق جو ہے وہ بڑی جو ہے وہ ان کو اس بات کے اوپر بڑا تکبر اور بڑا غرور تھا. تو میرا خیال ہے کہ جی اس وقت تو الحمدللہ جو ہمارا جوابی کارروائی جو ہے وہ بڑی افیکٹو ہے، اور ہماری افواج جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کا حامی و ناصر ہو، انہوں نے کمال کر دیا ہے. جس قسم کا جواب دیا ہے، 4-5 روز گزرے ہیں جس میں ہمیں ایک بار بار دباؤ بھی آ رہا تھا اپنی عوام کی طرف سے کہ آپ جواب کیوں نہیں دے رہے. لیکن ریسٹرینٹ ہم نے اپلائی کرنا تھا، اور جو لوگ ہمیں ڈپلومیسی کے ذریعے جو ہے کہہ رہے تھے کہ یہ معاملہ سیٹل کر لیں، ہم بالکل ان کے ساتھ ایگری کر رہے تھے، ہم نے بالکل ان کو کہہ دیا تھا کہ جی ہم سیٹل کر لیتے ہیں. لیکن کل رات تک جو ہے، یعنی سعودی عربیہ کے فارن منسٹر جو ہے وہ میرا 8 ساڑھے 8 بجے تک نکلے. اس وقت تک جو ہے بات جو ہے اپنی کارروائی جاری رکھتے تھا، آدھی رات تک بھی ان کی کارروائی جاری تھی. تو یہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں رہ گئی تھی کہ ہم ان کو جواب دیں، اور جواب اس منہ توڑ جواب دیں، اس طرح کا جواب دیں کہ تاکہ پچھلے 3-4 دن کا جو قرضہ ہے نا وہ ادا ہو جائے، جو انہوں نے ہمارے اوپر جو ہے بار بار جو حملے کر رہے تھے. اور اللہ کے فضل سے وہ ادا ہو گیا. کوئی نیا قرضہ چڑھانے کی کوشش کی، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی پوری طرح سیٹل ہو جائے گا. دیکھیں میرا خیال ہے میں اس سارے کانفلکٹ میں یا موجودہ صورتحال میں جو افیکٹو رول جو پلے کر سکتا ہے وہ امریکہ ہے، جو ابھی تک ڈیفینیٹلی ان ٹچ ضرور تھے. وہ انڈیا سے بھی، ہمارے ساتھ بھی جو میٹر کرتے ہیں اس خطے میں، دوسرے ممالک جو ہیں ان سے بھی وہ ان ٹچ تھے. لیکن میرا اپنا خیال ہے کہ اب ایک افیکٹو ڈپلومیسی جو ہے، جو انٹرنیشنل ہمارے دوست ہیں ہمارے بھی، اور جن کا ہندوستان کے اوپر بھی بہت اثر ہے، ان کا بڑا افیکٹو جو ہے اثر بھی ہے، ریلیشن شپ بھی ہم سے بھی زیادہ ان کے ساتھ ہے. تو وہ ان سے بات کریں کہ بھائی آپ نے 3-4 دن سے یہ تماشا لگایا ہوا تھا، تو وہ جواب تو آنا ہی تھا. تو اب جواب آ گیا ہے،
لیکن اگر خدا نخواستہ ہم اوائڈ کرنے کی کوشش کرتے رہے اور پھر جو ہے مجبور ہوئے